इमरान ने कहा तो दूसरी तरफ से लेडी रासिम बेख्तियार हंस पड़ी और उसने राब्ता ख़त्म कर दिया तो इमरान ने भी रिसीवर रख दिया। इमरान साहब, अगर इनका ताल्लुक किसी सरकारी एजेंसी से है तो फिर इनके यहाँ आने का क्या मिशन हो सकता है? ब्लैक जीरो ने कहा, ये तो बाद में सोचेंगे, फिलहाल किसी हतमी नतीजे पर तो पहुंच जाएं। इमरान ने कहा और फिर 2 घंटे उन्होंने इधर उधर की बातें करने और चाय पीने में गुजार दिए थे। 2 घंटे बाद इमरान की लेडी रासिम से एक बार फिर राब्ता हुआ। क्या रिपोर्ट है लेडी रासिम, कोई बात बनी है या नहीं? इमरान ने पूछा। हाँ, तुम्हारे बताए हुए हुलियों और फिर लेडी फ्रांस के रेफरेंस से काम कर दिखाया है, लेकिन इसके सारे काम में मेरी अच्छी खासी रकम खर्च हो गई है, इसलिए तुम मेरे अकाउंट की तफसील नोट कर लो और मेरे अकाउंट में $1 लाख ट्रांसफर करवा दो। लेडी रासिम ने कहा, ठीक है, तफसील बताओ। इमरान ने कहा और साथ ही इसने सामने बैठे हुए ब्लैक जीरो को इशारा किया तो इसने सामने पड़ा हुआ पैड उठाया और साथ ही कलमदान से कलम भी उठा लिया। फिर लेडी रासिम ने जो तफसील बताई वो ब्लैक जीरो ने नोट कर ली। ठीक है, नोट कर ली है तफसील, अभी फ़ोन पर तुम्हारे अकाउंट में रकम ट्रांसफ़र करा दी जाएगी। तुम तफसील बताओ ब्राइड और जैकी के मुतालिक। इमरान ने कहा, तुम्हारे रेफरेंस की वजह से मैंने लेडी फ्रांस को फ़ोन किया है। वो मेरी गहरी दोस्त है, इसने मुझे बताया कि इसकी भतीजी का नाम वाकई जैकी है और वो डी एजेंसी में अपने शोहर ब्राइड के साथ काम करती है। मैंने इसे हुलिया बताया तो इसने हुलिया की भी तस्दीक कर दी और उसने ये भी बताया कि वो अपने शोहर के साथ इन दिनों सियाहत के लिए एशिया के किसी मुल्क गई हुई है, इसलिए वहां जाने से पहले लेडी फ्रांस को फ़ोन करके बताया था। लेडी रासिम ने जवाब दिया, इसने तुमसे पूछा नहीं कि तुमने इसके बारे में क्यों पूछ रही हो? इमरान ने कहा, पूछा था, मैंने इसे बताया कि एक दोस्त ने मुझे ये हुलिया बताया था और तुम्हारा नाम लिया था। वो जेकी का भी दोस्त था, इसलिए मैं तस्दीक कर रही हूँ कि क्या वाकई वो तुम्हारी भतीजी है या वैसे ही तुम्हारा नाम इस्तेमाल किया जा रहा है। इस तरह लेडी फ्रांस मुतमईन हो गई। लेडी रासिम ने जवाब देते हुए कहा, मजीद कोई बात? इमरान ने कहा, हाँ, मैंने भारी रकम अदा करके डी एजेंसी से भी ये बात कंफर्म कर ली है। ब्राइड का डी एजेंसी में बाकायदा सेक्शन है जिसका इंचार्ज ब्राइड और इसकी असिस्टेंट जैकी है। ये दोनों बेहद तरबियत याफ्ता हैं और ये भी मालूम हुआ है कि वो दोनों किसी दिफाई हथियार के फार्मूले के हसूल के लिए पाकिस्तान गए हुए हैं। लेडी रासिम ने जवाब देते हुए कहा, बहुत बहुत शुक्रिया लेडी रासिम, बेफिक्र हो, रकम अभी तुम्हें पहुंच जाएगी, गुड बाय। इमरान ने कहा और इसके साथ ही रिसीवर रख दिया। रकम भिजवा दो, ये मामला बेहद सीरियस हो गया है, इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा तो ब्लैक जीरो ने अस्पात में सर हिलाते हुए रिसीवर उठाया और नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। फिर इसने विलिंगटन में मौजूद अपने खसूसी एजेंट को लेडी रासिम के अकाउंट तफसील बताकर इसे हदायत की कि वो $1 लाख फौरी तौर पर इस अकाउंट में जमा करा दे और इसके साथ ही इसने रिसीवर रख दिया। इसका मतलब है इमरान साहब के मामलात वाकई बेहद सीरियस हैं, ये आम असलहे का सिलसिला नहीं है, ब्लैक जीरो ने कहा। हाँ, और वैसे भी ये बात सामने आ गई है कि सेक्रेटरी साइंस को क्यों इसमें मुलविस किया गया था, इमरान ने कहा और इसके साथ ही इसने रिसीवर उठाया और तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। PA2 सेक्रेटरी हाजिर। राब्ता कायम होते ही सर सुल्तान के PA की आवाज़ सुनाई दी। X2। इमरान ने X2 के मखसूस लहजे में कहा, यस सर, बात करवाता हूँ जनाब। दूसरी तरफ से इंतहाई बौखलाए हुए लहजे में कहा गया, यस सर, मैं सुल्तान बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद सर सुल्तान की मुतबाना आवाज़ सुनाई दी। सर सुल्तान, मेरे पास हतमी इतलात पहुँच चुकी हैं कि पाकिस्तान के किसी दिफाई फार्मूले के पीछे क्रीमिया की डिफेंस एजेंसी के एजेंट यहाँ काम कर रहे हैं और इस काम में सेक्रेटरी साइंस शहाबुद्दीन पूरी तरह मुलविस है, इसलिए आप इसे फौरी तौर पर वापस बुला लें। इसे चार्टर त्यारे से वापस आने का कहें, इसके साथ ही बाद में आते रहेंगे, लेकिन इसे ये किसी सूरत एहसास ना हो सके कि इसे इस मामले के लिए बुलाया जा रहा है। इमरान ने X2 के मखसूस लहजे में कहा, यह सर, हुक्म की तामील होगी सर। दूसरी तरफ से मोतबाना लहजे में कहा गया तो इमरान ने रिसीवर रख दिया। अब क्या काम बाकी इसकी आमद पर होगा? ब्लैक जीरो ने पूछा, देखो, शायद टीम इन दोनों का सुराग लगा ले। मैं अब अस्पताल जा रहा हूँ ताकि टाइगर से मजीद मालूमात हासिल कर सकूँ। अगर इन दोनों के बारे में कोई अहम रिपोर्ट मिले तो मुझे अस्पताल ज़रूर फ़ोन कर देना। वहाँ से वापसी पर मैं अपने फ्लैट पहुँचकर तुम्हें खुद फ़ोन कर दूंगा। इमरान ने उठते हुए कहा तो ब्लैक जीरो ने अस्पात में सर हिला दिया और इसके साथ ही वो एहतरामन उठकर खड़ा हो गया। इमरान तेजी से मुड़ा और फिर तेज तेज कदम उठाता हुआ बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ता चला गया। डी एजेंसी का चीफ कर्नल स्मिथ अपने ऑफिस में बैठा एक फाइल पढ़ने में मसरूफ था कि पास पड़े हुए फोन की घंटी बज उठी तो कर्नल स्मिथ ने चौंक कर सर उठाया और फिर हाथ बढ़ाकर इसने रिसीवर उठा लिया। यस, कर्नल स्मिथ ने कहा, हिटन बोल रहा हूँ चीफ। दूसरी तरफ से एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। कोई खास बात? कर्नल स्मिथ ने कहा। चीफ, मार्जोना क्लब की मालिका लेडी रासिम ने ब्राइड और जैकी के बारे में मारिया से मालूमात हासिल की हैं। दूसरी तरफ से कहा गया तो कर्नल स्मिथ बेख्तियार चौंक पड़ा। मारिया से कैसे मालूम हुआ? कर्नल स्मिथ ने चौंक कर कहा, क्योंकि मारिया इसकी लेडी सेक्रेटरी थी और वो गुज़िश्ता एक हफ्ते से छुट्टी पर थी। चीफ, मारिया का अकाउंट भी सिटी बैंक में है और मेरा भी। मैं अपने अकाउंट में एक गड़बड़ की वजह से बैंक गया और मैनेजर के पास बैठा हुआ था। बैंक मैनेजर मेरा गहरा दोस्त है। वैसे ही बातों बातों में
اس نے بتایا کہ ماریہ کے اکاؤنٹ میں $20,000 کی رقم مارجونا کلب کے اکاؤنٹ سے ٹرانسفر کرائی گئی ہے، حالانکہ اس سے پہلا ایسا کبھی نہیں ہوا۔ میں یہ بات سن کر چونک پڑا کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ لیڈی راسم مخبری کا نیٹ ورک چلاتی ہے۔ میں وہاں سے اٹھ کر سیدھا ماریہ کے رہائشی فلیٹ پر گیا، وہ وہاں موجود تھی۔ پہلے تو اس نے کچھ بتانے سے انکار کیا، لیکن جب میں نے اسے کہا کہ میں لیڈی راسم سے سب کچھ معلوم کر لوں گا اور پھر اس کی شکایت آپ سے کروں گا، لیکن اگر وہ خود بتا دے کہ اس نے کس بارے میں معلومات لیڈی راسم کو مہیا کی ہیں تو میں اس کی شکایت آپ سے نہیں کروں گا۔ تو اس نے بتایا کہ لیڈی راسم نے برائڈ اور جیکی کے بارے میں عام سے معلومات حاصل کی ہیں، اور چونکہ بقول ماریہ کہ اسے ان دنوں رقم کی اشد ضرورت تھی، اس لیے اس نے یہ معلومات مہیا کر دی ہیں۔ اس نے لیڈی راسم کو بتایا کہ وہ دونوں کسی فارمولے کے حصول کے لیے پاکیزیہ گئے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد میں لیڈی راسم کے کلب گیا اور وہاں سے میں نے لیڈی راسم کی سیکرٹری کو تھوڑی سی رقم دے کر معلوم کر لیا کہ لیڈی راسم نے یہ معلومات $1,00,000 کے عوض پاکیزیہ کے کسی علی عمران کو مہیا کی ہیں۔ ہٹن نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، علی عمران ویری بیڈ، اس کا مطلب ہے کہ برائڈ اور جیکی دونوں پاکیزیہ سیکرٹ سروس کی نظروں میں آ گئے ہیں۔ ویری بیڈ، کرنل اسمتھ نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور ایک جھٹکے سے کریڈل پر رکھا اور میز کی دراز کھول کر اس میں سے ایک جدید ساخت کا ٹرانسمیٹر نکال کر میز پر رکھا اور پھر برائڈ کی مخصوص فریکوینسی ایڈجسٹ کر کے اسے آن کر دیا۔ ہیلو کرنل اسمتھ کالنگ یو اوور، کرنل اسمتھ نے بار بار کال دیتے ہوئے کہا۔ یس چیف، برائڈ اٹینڈنگ یو اوور۔ تھوڑی دیر بعد ٹرانسمیٹر سے برائڈ کی آواز سنائی دی۔ تم نے کوئی رپورٹ ہی نہیں دی، کیا کر رہے ہو تم وہاں؟ کرنل اسمتھ نے تیز لہجے میں کہا، ہم نے مشن مکمل کر لیا ہے اور اس وقت میں اور جیکی دونوں کافرستان میں موجود ہیں۔ میں نے سوچا تھا کہ ایکرین میں پہنچ کر آپ کو تفصیلی رپورٹ دی جائے۔ اوور، برائڈ نے کہا، کیا کہہ رہے ہو؟ تم نے مشن مکمل کر لیا ہے؟ اوور، کرنل اسمتھ نے بے اختیار اچھلتے ہوئے کہا۔ یس چیف، کاسموس انرجی کا فارمولا اور ڈبل ایس دونوں میرے پاس موجود ہیں۔ لیبارٹری کو اندر سے تباہ کر دیا گیا ہے جبکہ باہر سے وہ ویسے ہی بند ہے۔ اب جہاں وہاں سپلائی جائے گی تب جا کر انہیں معلوم ہوگا، ابھی تو کسی کو اس بارے میں معلوم نہیں ہے۔ اوور، برائڈ نے جواب دیا۔ تمہارے اور جیکی کے بارے میں پاکیزیہ سیکرٹ سروس یہاں مخبری کرنے والے اداروں سے تفصیلات پوچھ رہی ہے، اس کا مطلب ہے کہ تم ان کی نظروں میں آ چکے ہو۔ یہی رپورٹ ملنے پر میں نے تمہیں کال کیا تھا۔ اوور، کرنل اسمتھ نے کہا، ہمارے بارے میں پوچھ گچھ کر رہی ہے؟ یہ کیسے ممکن ہے چیف؟ ہم تو کسی کے سامنے آئے ہی نہیں، ہم نے تو اپنا مشن مکمل کیا ہے اور پھر وہاں سے سیدھے ایئرپورٹ پہنچے اور وہاں سے طیارہ چارٹر کرا کر کافرستان پہنچ گئے ہیں۔ اوور، برائڈ نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ تو کرنل اسمتھ نے اسے ہٹن سے ملنے والی رپورٹ بتا دی۔ کرتے پھرے انکوائری چیف، اب وہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اوور، برائڈ نے بڑے فاتحانہ لہجے میں کہا، نہیں، یہ لوگ انتہائی تیز رفتاری سے کام کرتے ہیں اور ان کے ایجنٹ ہر ملک میں ہیں اور کافرستان میں تو لازمی ہوں گے۔ تم فوری طور پر ایسا کرو کہ ڈبل ایس اور کاسموس انرجی فارمولے کو کسی انٹرنیشنل کوریئر سروس کے ذریعے مجھے بھجوا دو اور خود وہاں سے گریٹ لینڈ چلے جاؤ اور وہاں سے ایکریمیا آ جاؤ، جس قدر جلد ممکن ہو سکے۔ اوور، کرنل اسمتھ نے کہا۔ یس چیف، اوور، برائڈ نے کہا، میری ہدایت پر فوری عمل کرو، فوری۔ اوور اینڈ آل، کرنل اسمتھ نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے ٹرانسمیٹر آف کر کے اسے واپس میز کی دراز میں رکھ دیا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ جاج بول رہا ہوں، دوسری طرف سے اس کے آفس انچارج نے مودبانہ لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ جاج، کافرستان سے اسپیشل کوریئر سروس کے ذریعے برائڈ 1 یا 2 پیکٹ بھجوائے گا، یہ انتہائی اہم پیکٹ ہیں، تم نے انہیں فوری مجھے بھجوانا ہے۔ کرنل اسمتھ نے کہا۔ یس چیف، دوسری طرف سے کہا گیا۔ تو کرنل اسمتھ نے کریڈل دبایا اور پھر ٹون آنے پر اس نے ایک بار پھر نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ PA-2 سیکرٹری ڈیفنس رابطہ قائم ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ چیف آف ڈی ایجنسی، کرنل اسمتھ بول رہا ہوں، کرنل اسمتھ نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ یس سر، ہولڈ کرنے دوسری طرف سے کہا گیا۔ ہیلو، چند لمحوں بعد ایک بھاری سی آواز سنائی دی۔ کرنل اسمتھ بول رہا ہوں سر، کرنل اسمتھ نے اس پر قدرے مودبانہ لہجے میں کہا۔ یس سر، کوئی خاص بات؟ دوسری طرف سے کہا گیا۔ یس سر، کاسموس انرجی کے فارمولے کا جو مشن آپ نے دیا تھا وہ ہماری ایجنسی نے مکمل کر لیا ہے، کرنل اسمتھ نے بڑے فخرانہ لہجے میں کہا۔ یہ وہی فارمولہ ہے جس پر پاکیزیہ کے سائنسدان شوگران کے سائنسدانوں کے ساتھ مل کر کام کر رہے تھے اور جس کے لیے آپ نے مجھے کہہ کر اسپیشل اسٹور سے ڈبل ایس نکلوایا تھا، سیکرٹری ڈیفنس نے کہا۔ یس سر، اب وہ فارمولہ بھی اور ڈبل ایس بھی میرے پاس پہنچنے والا ہے۔ میں نے اس لیے کال کیا ہے کہ آپ کو یہ خوشخبری بھی سنا دو اور یہ بھی معلوم کروں کہ فارمولہ کہاں بھجوانا ہے، کیونکہ مجھے یہ اطلاع ملی ہے کہ پاکیزیہ سیکرٹ سروس کو ہمارے ایجنٹوں کے بارے میں اطلاعات ملی ہیں، لیکن اس سے پہلے کہ وہ حرکت میں آتے ہمارے ایجنٹ مشن مکمل کر کے پاکیزیہ سے کافرستان پہنچ چکے ہیں۔ لیکن سر، وہ بہرحال اس فارمولے کے پیچھے یہاں آئیں گے، ان سے تو ہم آسانی سے نمٹ لیں گے، لیکن اس کے باوجود میں چاہتا ہوں کہ اس فارمولے کو فوری طور پر اس کے ٹھکانے پر پہنچا دیا جائے۔ البتہ ڈبل ایس آپ کو پہنچا دیا جائے گا تاکہ آپ اسے اسپیشل اسٹور میں واپس جمع کرا دیں، کرنل اسمتھ نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ یہ تو آپ نے ایک اچھی خبر کے ساتھ ایک بری خبر بھی سنا دی۔ پاکیزیہ سیکرٹ سروس تو انتہائی خطرناک سروس ہے۔ ہمارے چیف سیکرٹری لارڈ مارٹن تو پاکیزیہ کے نام سے خوفزدہ ہو جاتے ہیں اور انہوں نے باقاعدہ سرکاری سرکولر جاری کیا ہوا ہے کہ پاکیزیہ کے خلاف
कोई भी मिशन इनके नोटिस में लाए बगैर और इनकी मंजूरी हासिल किए बगैर अमल में ना लाया जाए, और मैंने इस मिशन को इनसे भी खुफिया रखा था। अब अगर पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस यहाँ पहुँच गई तो उन्हें इत्तला मिल जाएगी। सेक्रेटरी डिफेंस ने तशवीश भरे लहजे में कहा, सर ऐसी सूरत में आप इन्हें बता दें कि इस फार्मूले पर असल काम शुगरानी साइंसदान कर रहे थे और ये फार्मूला भी इनका था। सिर्फ वो इसे खुफिया रखने के लिए इस पर पाकिस्तान में काम कर रहे थे। चीफ सेक्रेटरी साहब इंतहाई असूल पसंद आदमी हैं, इसलिए वो इस मामले पर भी असूल पसंदी का ही मुजाहरा करेंगे और शुगरान के खिलाफ तो इनकी कोई हदायत नहीं है। कर्नल स्मिथ ने कहा, गुड, तुमने ये अच्छी तजवीज़ दी है। बहरहाल ये फार्मूला तुम खुद मेरे ऑफिस में मुझे पहुंचा दो, साथ ही डबल एसपी। सेक्रेटरी डिफेंस ने कहा, यस सर। कर्नल स्मिथ ने जवाब दिया, ओके। दूसरी तरफ से कहा गया, और इसके साथ ही राब्ता खत्म हो गया तो कर्नल स्मिथ ने रिसीवर रख दिया। पूरी दुनिया एक्रीमिया के खौफ से हर वक्त लरजती रहती है और एक्रीमिया के आला अफसरान पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के खौफ से हर वक्त लरजते रहते हैं। अब इस सर्विस का खात्मा ज़रूरी हो गया है, वरना यही हालत रही तो ये आला अफसरान एक्रीमिया की नाक ही कटवा देंगे। कर्नल स्मिथ ने रिसीवर रखकर बड़बड़ाते हुए कहा। फिर अचानक इसे मारिया का ख्याल आ गया तो इसके जहन में गुस्से की एक तेज सी लहर दौड़ती चली गई। इसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठाया और तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। हिटन बोल रहा हूँ। राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से हिटन की आवाज़ सुनाई दी। कर्नल स्मिथ बोल रहा हूँ। कर्नल स्मिथ ने तेज लहजे में कहा, यस चीफ, हुक्म चीफ। हिटन ने इंतहाई मुदबाना लहजे में कहा, मारिया की वजह से एजेंसी के मफादात को शदीद खतरात लाहक हो गए हैं, इसलिए मारिया को फौरी तौर पर आफ करा दो। कर्नल स्मिथ ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा, यस चीफ, हुक्म की तामील होगी। दूसरी तरफ से जवाब दिया गया, और सुनो, लेडी रासिम की निगरानी कराओ, इसके फ़ोन भी टेप कराओ, क्योंकि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस अगर यहाँ आई तो फिर वो लेडी रासिम से राब्ता लाजमन करेगी और हो सकता है कि राब्ता फ़ोन पर ही हो। मुझे इस सिलसिले में फौरी और बरवक्त इत्तलात मिलनी चाहिए। कर्नल स्मिथ ने कहा, यस चीफ, हुक्म की तामील होगी। हिटन ने जवाब देते हुए कहा तो कर्नल स्मिथ ने रिसीवर रख दिया। इमरान अपने फ्लैट में मौजूद था कि फ़ोन की घंटी बाजू उठी तो इसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। अली इमरान MSCDSC आक्सन बोल रहा हूँ। इमरान ने रिसीवर उठाकर अपने मखसूस लहजे में कहा, सुल्तान बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से सर सुल्तान की कदरे गसीली आवाज़ सुनाई दी। अरे अरे, क्या हुआ? मिजाज सुल्तानी शायद कुछ बरहम महसूस होता है। इमरान ने चौंक कर कहा, तुम्हें चीफ के जरिए मुझे हुक्म दिलाने की क्या ज़रूरत थी? क्या मैंने तुम्हारी बात टाल देनी थी? बोलो। सर सुल्तान ने वाकई गसीले लहजे में कहा, यह बात नहीं है सर सुल्तान, मैंने चीफ से आपसे बात करने की गुजारिश की थी कि एक तो आपका सेक्रेटरी लाजमन लाइन छोड़ देगा, दूसरा आपको इस मामले की अहमियत का बखूबी एहसास हो जाएगा। इमरान ने भी जवाबन इसी एहतियात का मुजाहरा करते हुए कहा जो सर सुल्तान ने इख्तियार की थी। उन्होंने इमरान से ये नहीं कहा था कि इसने चीफ पर कर इन्हें हुक्म दिया है, क्योंकि सर सुल्तान ऐसे मामलात में हमेशा इंतहाई मोहतात रहते हैं। इसलिए इमरान ने भी इसी अंदाज में जवाब दिया था। हालांकि सर सुल्तान को भी इल्म था कि चीफ के लहजे में बात करने वाला इमरान खुद था। तुम्हारा मतलब है कि तुम्हारी बात को मैं संजीदा नहीं लेता? सर सुल्तान ने इस बार कदरे नर्म लहजे में कहा, आपने मेरी बात पर कान ही नहीं धरने थे। हालांकि मैंने आपसे 10 बदस्ता गुजारिश की थी कि सेक्रेटरी साइंस को वापस बुलाया जाए, लेकिन आपने मुझे उल्टा लेक्चर झाड़ दिया। सच ये है कि हमारी रियाया की दरबार सुल्तानी में शमवाई कहाँ होती है? इमरान ने कहा। सर सुल्तान का लहजा नरम पड़ते ही इमरान शोही पर उतर आया था। मेरे ख्याल में तो आप भी कोई ऐसी इमरजेंसी नहीं है, सर सुल्तान ने कहा। तो ठीक है, चीफ को साफ जवाब दे दीजिए ताकि बच्चों की कहानियों का दुरुस्त इंजाम सामने आ जाए। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या मतलब? कैसी कहानी है, कैसा इंजाम? सर सुल्तान ने हैरत भरे लहजे में चौंक कर कहा, बच्चों की कहानियों का इंजाम यही होता है कि बादशाह सलामत ने अपना तख्तो-ताज शहजादे के हवाले किया और खुद बाकी उम्र याद इलाही में बसर करनी शुरू कर दी। वैसे ये है तो बड़े फायदे का सौदा। इमरान ने कहा, तो तुम्हारा ख्याल है कि तुम्हारा चीफ मुझे मेरी सीट से हटवा सकता है? क्यों? सर सुल्तान ने कहा, अरे अरे, ये किसमें जुर्रत है कि आपको तख्त से हटा सके? बादशाह तो अपना तख्तो-ताज रज़ाकाराना तौर पर शहजादे के हवाले कर देते थे। इमरान ने कहा तो सर सुल्तान बेख्तियार हंस पड़े। तुमसे बातों में जीतना नामुमकिन है। बहरहाल सेक्रेटरी साइंस आज दोपहर को वापस पहुंच रहे हैं। सर सुल्तान ने कहा तो जैसे ही वो पाकिस्तान पहुंचे आप इन्हें इनकी कोठी पर पाबंद कर दें, फिर मुझे इत्तला कर दें। मैं आपके पास पहुंच जाऊंगा और फिर इनकी मीयत में आपसे मुलाकात होगी। इमरान ने कहा, एक बात बता दो, शहाबुद्दीन साहब का रिकॉर्ड साफ है, इसलिए इनके खिलाफ जो भी इल्ज़ाम है इसका सबूत लाजमन मुहैया कर लेना। सर सुल्तान ने कहा, आप बेफिक्र रहें, आपको शर्मिंदा नहीं होना पड़ेगा। इमरान ने कहा तो दूसरी तरफ से अल्लाह हाफिज़ कहकर रिसीवर रख दिया गया तो इमरान ने भी मुस्कुराते हुए रिसीवर रखा ही था कि फ़ोन की घंटी एक बार फिर बज उठी। अली इमरान MSCDSC आक्सन बाज़ुबाने खुद और बाहदयाने खुद बोल रहा हूँ। इमरान ने अपने मखसूस लहजे में कहा। X2 दूसरी तरफ से X2 की मखसूस आवाज़ सुनाई दी। अरे अरे, बड़ी मुश्किल से सर सुल्तान को ठंडा किया है। इनको भी यही शिकवा था कि चीफ का लहजा बेहद सख्त होता है और अब तुमने मुझ पर अनायत शुरू कर दी है। इमरान ने कहा, इमरान साहब आपका लहजा वाकई
سر سلطان سے بات کرتے ہوئے حادثہ سخت ہو گیا تھا۔ اس بار دوسری طرف سے بلیک زیرو نے اپنے اصل لہجے میں کہا، ارے ارے تو اسی وقت مجھے ٹوک دینا تھا، اب مجھے کیا معلوم کہ وہ چیف جس سے پوری دنیا ڈرتی ہے بذات خود نام نہاد سر سلطان سے ڈرتا ہے۔ عمران کی زبان رواں ہو گئی تھی۔ دوسری طرف سے بلیک زیرو کے ہنسنے کی آواز سنائی دی۔ عمران صاحب، میں نے آپ کو اس لیے فون کیا ہے کہ ابھی جولیا نے رپورٹ دی ہے کہ برائڈ اور جیکی دونوں کل رات کی فلائٹ سے کافرستان چلے گئے ہیں۔ دوسری طرف سے بلیک زیرو نے کہا تو عمران بے اختیار چونک پڑا۔ چلے گئے ہیں؟ کیوں؟ کیا انہیں پاکیزہ پسند نہیں آیا؟ عمران نے بے ساختہ لہجے میں کہا۔ اب یہ تو وہی بتا سکتے ہیں عمران صاحب، بلیک زیرو نے ہنستے ہوئے کہا۔ اب کیا کیا جائے؟ اگر محترمہ جیکی مجھ سے ملاقات کر لیتی تو اس طرح جلدی بھی نہ جاتی اور اس طرح بے نیل و مرام بھی نہ اسے جانا پڑتا۔ عمران نے بڑی ٹھنڈی سانس لیتے ہوئے کہا۔ آپ نے کیسے اندازہ لگایا کہ وہ ناکام واپس گئے ہیں؟ بلیک زیرو نے حیرت بھرے لہجے میں پوچھا۔ ظاہر ہے اب اتنی جلدی تو ان کا مشن مکمل نہیں ہو سکتا، اگر ہو چکا ہوتا تو اب تک کہیں نہ کہیں سے اطلاع مل جاتی۔ اور ہاں، جولیا کو کس نے رپورٹ دی ہے کہ وہ دونوں کافرستان چلے گئے ہیں؟ عمران نے بات کرتے کرتے چونک کر کہا۔ نعمانی ایئرپورٹ اور اس کے ارد گرد ہوٹلوں کو چیک کر رہا تھا، پھر اس نے ویسے ہی ایئرپورٹ سے ان کے بارے میں پڑتال کی تو اس سے معلوم ہوا کہ وہ دونوں کل رات ہی کافرستان جا چکے ہیں۔ نعمانی نے جولیا کو اطلاع دی اور جولیا نے مجھے، بلیک زیرو نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ ناٹران سے کہہ دیا ہے تم نے انہیں کہ وہ وہاں چیک کرے؟ عمران نے کہا۔ نہیں، ابھی اطلاع ملی ہے تو میں نے آپ کو فون کیا ہے۔ بلیک زیرو نے کہا۔ ٹھیک ہے، میں خود بات کرتا ہوں، ان کے حلیے تفصیل سے بتانے پڑیں گے اور میں نہیں چاہتا کہ چیف کسی خوبصورت لڑکی کا حلیہ مزے لے لے کر بتاتا رہے، عمران نے کہا۔ تو دوسری طرف سے بلیک زیرو بے اختیار کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ ٹیم کو کہہ دو کہ اب ان دونوں کو تلاش کرنا بند کر دے، عمران نے کہا۔ وہ میں نے پہلے ہی کہہ دیا ہے، بلیک زیرو نے کہا۔ تو عمران نے اوکے کہہ کر کریڈل دبایا اور پھر ٹون آنے پر اس نے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ ناٹران بول رہا ہوں۔ رابطہ قائم ہوتے ہی ناٹران کی آواز سنائی دی۔ علی عمران MSc DSc آکسن بول رہا ہوں۔ ویسے تم نے اگر اپنے نام کے آغاز میں نا کا لفظ نہ لگایا ہوتا تو تمہارے نام کی بجائے کنویں اور جوہڑوں میں رہنے والی مخلوق کی آواز کانوں میں گونجنے لگ جاتی، عمران نے کہا۔ میں سمجھ گیا عمران صاحب، آپ کا مطلب مینڈکو کے ٹرانے سے ہے، دوسری طرف سے ناٹران نے ہنستے ہوئے کہا۔ اسی سمجھداری کی وجہ سے تو نا کا حرف لگ گیا ہے، عمران نے جواب دیا تو ناٹران ایک بار پھر بے اختیار ہنس پڑا۔ آپ نے بڑے عرصے کے بعد فون کیا ہے، کوئی خاص بات عمران صاحب؟ ناٹران نے ہنستے ہوئے کہا۔ یہ تمہارا چیف شاید روبوٹ ہے، اس کے اندر واقعی نہ دل ہے نہ ہی جذبات، عمران نے کہا۔ وہ کیوں عمران صاحب؟ ناٹران نے چونک کر پوچھا۔ انہوں نے مجھے فون کیا کہ ایک خوبصورت لڑکی کا حلیہ ناٹران کو تفصیل سے بتا دو۔ میں نے دست بستہ پوچھا کہ آپ خود کیوں نہیں بتا دیتے؟ آپ نے بھی تو اس کی تصویر دیکھی ہوگی جیسے میں نے دیکھی ہے، تو فرمانے لگے کہ انہیں لڑکیوں سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ اب تم بتاؤ کہ جسے خوبصورت لڑکیوں سے اتنی دلچسپی بھی نہ ہو کہ ان کے حلیہ دہرانے کی زحمت بھی نہ گوارا کر سکے، تو وہ انسان ہے یا روبوٹ؟ عمران کی زبان رواں ہو گئی۔ عمران صاحب، ان کا مطلب یہ نہیں تھا جو آپ نے سمجھا ہے۔ ظاہر ہے جس قدر تفصیل سے آپ اس لڑکی کا حلیہ دہرا سکتے ہیں، اتنی تفصیل سے چیف نے اس لڑکی کی تصویر کو دیکھا تک نہ ہوگا، ناٹران نے کہا۔ تو اس بار عمران بے اختیار ہنس پڑا۔ ہاں، ایسا بھی ہو سکتا ہے، عمران نے جواب دیا، لیکن یہ لڑکی ہے کون؟ ناٹران نے کہا۔ ارے کمال ہے، حلیہ سننے سے پہلے ہی اس کے بارے میں اتنا اشتیاق پیدا ہو گیا ہے، حلیہ سننے کے بعد تو نہ جانے تمہارا کیا رد عمل ہوگا، عمران نے کہا۔ آپ کے منہ سے لفظ خوبصورت سننے کے بعد اب مجھے اس کے بارے میں کوئی خوش فہمی نہیں رہی، اس لیے آپ بے فکر رہیں، ناٹران نے ہنستے ہوئے کہا۔ تمہارا مطلب ہے جسے میں خوبصورت کہوں وہ دراصل خوبصورت نہیں ہوتی، عمران نے روٹھ جانے والے انداز میں کہا۔ عمران صاحب، حسن دیکھنے والے کے اپنے اندر ہوتا ہے، اس سے ہاتھ دیکھنے والا کا معیار حسن بھی دوسروں سے مختلف ہوتا ہے، ناٹران نے بڑے فلسفیانہ لہجے میں کہا۔ ارے ارے، میں نے دیکھنے کی تو بات ہی نہیں کی، میں تو حلیہ سناؤں گا تمہیں، عمران نے کہا۔ ظاہر ہے آپ دیکھنے کی فرمائش کے لیے ہی حلیہ بتائیں گے، ناٹران نے کہا۔ تو عمران اس کے اس خوبصورت جواب پر ہنس پڑا۔ اوکے چلو، تمہیں اجازت ہے کہ تم واقعی اسے دیکھ سکتے ہو، تم جیسے فلاسفر لڑکوں کے معاملے میں واقعی بے ضرر ثابت ہوتے ہیں، عمران نے کہا۔ تو ناٹران بے اختیار ہنس پڑا۔ آپ بتائیں تو صحیح، ناٹران نے کہا۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایکریمیا سے ایک جوڑا پاکیزہ سیاحت کے لیے آیا ہے، اس جوڑے میں مجنوں کا نام برائڈ اور لیلا کا نام جیکی ہے، انہوں نے یہاں سیکرٹری سائنس سے ملاقاتیں کی، ملاقاتیں مشکوک تھی، اس لیے تمہارے چیف تک مشکوک ملاقات کی رپورٹ پہنچ گئی، لیکن اس سے پہلے کہ تمہارے چیف کے کارکنان حرکت میں آتے، سیکرٹری سائنس ایک سرکاری کانفرنس کے سلسلے میں یورپ چلے گئے اور لیلا مجنوں کے بارے میں آج اطلاع ملی ہے کہ وہ دونوں کل رات کی فلائٹ سے کافرستان پہنچ چکے ہیں، چیف نے کہا ہے کہ وہ دونوں عشق میں ناکام ہوئے ہیں اور یقیناً ایکریمیا پہنچ کر خودکشی کر لیں گے، اس لیے ان کے پیچھے بھاگنا فضول ہے، لیکن تمہارے چیف کا اگر دل نہیں ہے تو دماغ ڈبل ہے اور ان دونوں دماغوں میں شکوک کے کیڑے ہر وقت رینگتے رہتے ہیں، تمہارے چیف کو شک ہے کہ وہ کامیابی تو لوٹ سکتے ہیں، اس لیے ناٹران کو کہہ دو کہ
وہ ان دونوں کو فوراً ٹریس کرے اور پھر انہیں پاجو پالا مطلب کہ پیروں پر بیڑیاں ڈال کر واپس بھجوا دو۔ عمران نے ایک بار پھر مسلسل بولتے ہوئے کہا، لیکن عمران صاحب ان کا مشن کیا تھا؟ ناٹران نے عمران سے پوچھا۔ اسے معلوم تھا کہ اگر عمران کی زبان پٹری سے اتر گئی تو پھر اسے واپس پٹری پر چڑھانا مشکل ہو جائے گا، جو لیلا مجنوں کا ہوتا ہے۔ پہلے زمانے میں وہ صحرا ڈھونڈتے ہوئے دور تک نکل جاتے تھے، آج کل وہ بڑے بڑے اور آباد شہروں کو ڈھونڈتے ہیں، اور پہلے اس سفر کو سفر عشق کہا جاتا تھا لیکن آج کل سیاحت کہا جاتا ہے۔ بہرحال یہ ابھی تک معلوم نہیں ہو سکا کہ ان کا مشن کیا تھا، البتہ ان کا ہاتھ آنا ضروری ہے تاکہ معلوم ہو سکے کہ ان کا اصل مشن کیا تھا۔ تمہارے چیف نے البتہ یہ معلوم کر لیا ہے کہ ان دونوں کا تعلق ایکریمیا کی کسی ڈی ایجنسی سے ہے اور برائڈ ان کا سیکشن انچارج ہے جبکہ جیکی اس کی اسسٹنٹ ہے۔ عمران نے کہا، ان کے حلیے بتا دیں تاکہ میں انہیں چیک کرا سکوں۔ ناٹران نے کہا، مرد کا حلیہ میں بتا دیتا ہوں، عورت کا حلیہ بتانے کی شرع اجازت نہیں دیتا، اور اگر اماں بھی کو معلوم ہو گیا کہ میں پرائی اور وہ بھی غیر ملکی عورتوں کے حلیے تفصیل سے دہراتا ہوں تو تم خود سمجھ سکتے ہو کہ میرا کیا حشر ہوگا۔ چیف کا اگر دل ہے تو اس کے کسی نہ کسی کونے میں رحم کی کوئی رمق بھی موجود رہتی ہوگی، لیکن ان معاملات میں اماں بھی کے دل میں رحم کی معمولی سی رمق بھی موجود نہیں ہے۔ عمران نے جواب دیا تو ناٹران ایک بار پھر ہنس پڑا۔ چلیں آپ مرد کا حلیہ بتا دیں، ناٹران نے ہنستے ہوئے کہا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔